अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू दास्तान चैनल पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आइए सुनते हैं शानी की कहानी किस्त नंबर 163। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, शुक्रिया। ऐन इस वक्त कोठी के एक कमरे में आपो ज़ाहिदा बिस्तर पर बड़ी बेचैनी से पहलू बदल रही थी। तुफैल की आवाज़ तो इन तक नहीं पहुंची थी, लेकिन इनके अंदर अपने जिस्म से उभरने वाली आवाज़ें इन्हें हलकान कर रही थी। ये आवाज़ें कह रही थी, ज़ाहिदा, तेरा छोटा भाई अंदर ही अंदर एक कातिल आग में सड़ रहा है। इसने तुझसे जिस लड़की की बात की थी वो कोई और नहीं, रंगवाली की छोटी चौधरानी है। वो शानी ही है जिसके सपने तेरे बदनसीब भिराने देखे हैं और जिसकी चाह को दिन रात अपने दिल में पाला है। वो छोटा था तब भी ऐसे खिलौनों को देखकर मचल उठता था जिन तक इसकी पहुंच नहीं होती थी। अब भी वो एक ऐसी शय की ख्वाहिश कर बैठा है जो इसकी हिम्मत और ताकत से बहुत ऊंची है। वो बहुत ऊंची पगड़ियों वाले ख़ानदान की बहुत ऊंची हवेली की तरफ देख बैठा है। आपो ज़ाहिदा को तसल्ली तो थी, सिर्फ एक बात की, और ये कि इनका दिल एक बात की गवाही दे रहा था। गवाही ये थी कि रंगवाली की छोटी चौधरानी भी इसके छोटे वीर को बहुत चाहती है। तो फिर क्या वजह थी कि वो एक दूसरे से दूर थे? यकीनन कुछ लोगों ने इनके दरमियान गलत फहमियाँ पैदा कर रखी थी। ये गलत फहमियाँ ही थी जो रुस्तम को दिन रात तड़पा रही थी। इन्होंने रुस्तम की बेचैन रातों के दर्द को इतनी शिद्दत से महसूस किया था कि वो अंदर तक कांप उठी थी। वो दिन रात तड़प रहा था। क्या छोटी चौधरानी भी इसके लिए ऐसे ही तड़प रही थी? आपो ज़ाहिदा को अच्छी तरह मालूम था कि जिस दिन वो और इकराम रंगवाली से अचानक लाहौर पहुंचाए गए थे, रुस्तम ने बंद कमरे में कितनी देर तक अपने दिल को लहू किया था। इन दोनों का रंगवाली से आना भी किसी दिल दुखाने वाली गलत फहमी का ही नतीजा था। आपो ज़ाहिदा ने पुख्ता फैसला कर लिया था कि वो खामोशी से रंगवाली पहुंचेगी और छोटी चौधरानी से मिलेगी। वो इसको सब कुछ बताएगी जो शायद रुस्तम खुद नहीं बता सकता। वो इसके सामने अपनी झोली फैला देगी और इतने दर्द से रोएगी कि छोटी चौधरानी के पास इकरार के सिवा कोई रास्ता नहीं रहेगा। आपो ज़ाहिदा सब कुछ तय कर चुकी थी। अगले रोज सुबह सवेरे अभी रुस्तम और सरमा सो रहे थे कि आपो ज़ाहिदा बुरका ओढ़कर रंगवाली जाने के लिए तैयार हो गई। जाते वक्त उन्होंने सरदार दुराज की बीवी के भाई को जगाया। इससे सिर्फ इतना बताया कि वो अपने किसी ज़रूरी काम से जा रही है, शाम तक वापस आ जाएंगी, बहुत हुआ तो कल दोपहर तक लौट आएंगी। उन्होंने कोठी के बाहर से रिक्शा लिया और सीधा बादामी बाग पहुंच गए। यहाँ से बस में सवार होकर उन्होंने गुजरावाला का रुख किया। गुजरावाला से आगे वैगन और फिर तांगे का सफ़र था। इन तमाम मरहलों से वो करीबन 5 घंटे में फारिग हुई और इस वक्त दोपहर का सूरज जरा ढलना शुरू हुआ था जब वो रंगवाली के खटारा टांगे पर से उतरी। रंगवाली अपने रवायती आबुताब से दमक रहा था। चौधरियों की बुलंदो बाला हवेली दूरी से नजर आ जाती थी। करीबी देहात से आने वाले और भी बहुत से ज़रूरतमंद हवेली तक जाने वाले रास्ते पर आ जा रहे थे। उनमें ज़्यादातर औरतें थीं जो रंगवाली की हर दिल अजीज़ चौधरानी से मिलने के लिए कठिन सफ़र करके यहाँ पहुँची थी। आपो ज़ाहिदा भी उनमें शामिल हो गई। इन ऊंची शान वाले चौधरियों और जिम्मेदारों की नगरी में इसका गरीब दिल शिद्दत से धड़क रहा था। छोटे भाई की मोहब्बत से मजबूर होकर वो चली तो आई थी, मगर अब डर भी रही थी। वो टोपी वाले देसी बुरके में लिपटी लिपटाई हवेली के सदर दरवाजे तक पहुंची, फिर पहरेदारों के सामने से गुजरकर जनान खाने में आई और उस कतार में लग गई जहाँ ज़रूरतमंद खड़े थे। पता चला कि थोड़ी देर में छोटी चौधरानी आएगी और हस्बे मामूल अपने हाथ से हाजतमंदों में सदका और खैरात तकसीम करेगी। ज़ाहिदा ने सोच रखा था कि अपनी आंखों में आंसू भरकर छोटी चौधरानी को अपनी सूरत दिखाएगी और इससे दरख्वास्त करेगी कि वो इससे अलहदा में बात करने का मौका दे। कोई आध घंटे बाद अंदर एक बरामदे में छोटी चौधरानी की मुख्तसर झलक दिखाई दी। इसके साथ ही तवील कितार में हलचल महसूस होने लगी। छोटी चौधरानी मुलाजिम औरतों के साथ अपनी मुकर्ररा जगह पहुँच गई थी और अब से करीबन 1 घंटा यहीं रहना था। ज़ाहिदा ने दूर ही से आंखों ही आंखों में छोटी चौधरानी की बुलाएं ली। जरदार चादर में लिपटी हुई वो किसी और ही दुनिया की मखलूक दिखाई देती थी। इसके इर्द गिर्द जैसे मोहब्बतों से बना हुआ एक नूरानी हाला सा था। हवेली के रंग बिरंग दुपट्टों वाली नौकरानी इसके आसपास चहकती फिरती थी। कोई इसका दामन संभालती थी, कोई अदब से इसके कानों से गोशी करती थी। अचानक ज़ाहिदा चौंक गई। 2 पहरेदार कतार को घूरते हुए ज़ाहिदा के करीब आ रहे थे। कहाँ से आई हो बीबी? एक पहरेदार ने मुलायमत से पूछा। वो चकरा गई। नूरपुर से। इसके ज़हन में बस यही नाम आया। नूरपुर, ये कहाँ है? दूसरे पहरेदार ने दरियाफ्त किया। गुजरावाला, इसने गोल बोल जवाब दिया। अकेली हो? पहरेदार ने पूछा। ज़ाहिदा ने घबरा कर अपना सर इस बात में हिलाया। पहरेदार की आंखों में शक नजर आया। इसने एक मुलाजमा सूरत को बुलाया। मुलाजमा औरत ने ज़ाहिदा का बुरका उठाकर इसकी सूरत वगैरह देखना चाहिए। ज़ाहिदा ने बुरका को दोनों हाथों से चेहरे के सामने थाम लिया। पहरेदारों को मजीद तहकीक की जरूरत महसूस हुई। वो ज़ाहिदा को मुलायमत मगर पुख्ता इरादे के साथ कतार से निकाल कर ले गए। ज़ाहिदा को पासी बाग के एक निजी छत वाले कमरे में ले जाया गया। मुलाजमा औरत ने ज़ाहिदा की जामा तलाशी लेना चाहिए। इसके बाद इन लोगों को ये जानने में ज़्यादा देर नहीं लगी कि बुरका में दर हकीकत कौन है। जनान खाने की मुलाजमें बड़ी अच्छी तरह आपो ज़ाहिदा को पहचानती थी। ये मुलाजमा भी जानती थी। वो आपो ज़ाहिदा को इस हाल में देखकर हैरान रह गई। फौरी तौर पर चौधरी एजाज को मौका पर बुलाया गया। चौधरी एजाज ने पहली नज़र में ज़ाहिदा को पहचान लिया। चौधरी के चेहरे पर हैरत के साथ साथ गुस्से और झुंझुलाहट के तासुरात भी फैलते चले गए।
انہوں نے دونوں پہرے داروں اور ملازموں کو فوری طور پر رازداری کا پابند کر دیا اور زاہدہ کو بظاہر احترام کے ساتھ مردانے کے کمرے میں لے گئے۔ بند کمرے میں چودھری اعجاز نے زاہدہ کا برقع اتروا دیا۔ وہ باریک سے دوپٹے میں سمٹی سمٹائی کھڑی تھی اور کانپ رہی تھی۔ چودھری نے سرخ آنکھوں سے اسے سرتپا گھورا اور قہر سے بولا، تو خیر سے اپنے بھائی کی جاسوس بن کر آئی ہو یہاں؟ نہیں چودھری صاحب، میں نے اللہ کو جان دینی ہے، میں سچ کہتی ہوں۔ اس بیچارے کو پتہ بھی نہیں کہ میں یہاں ہوں۔ میرا کوئی برا ارادہ نہیں تھا چودھری جی۔ اس سے برا ارادہ اور کیا ہوگا؟ تو چھپ چھپا کر یہاں گھسی ہے اور چھوٹی چودھرانی تک پہنچنا چاہ رہی تھی۔ تجھے پتہ ہے اس طرح گھسنے والوں کو یہاں کیا سزا دی جاتی ہے؟ آپو زاہدہ نے روتے روتے ہاتھ جوڑ دیے۔ میں نہ مانی تو بس چھوٹی چودھرانی کو دیکھنے کے لیے آ گئی تھی۔ مجھے پتہ ہے چھوٹی چودھرانی سے ملنے کے لیے تم لوگوں کے دل کیسے تڑپ رہے ہیں۔ چودھری نے تیزی سے زاہدہ کی بات کاٹی۔ تم لوگ ہمیں برباد کر دو گے اور خود بھی ہو جاؤ گے۔ اللہ نہ کرے چودھری جی، زاہدہ نے تڑپ کر کہا۔ چودھری تیش میں بڑبڑاتا اور دروازے پر غصہ اتارتا ہوا باہر نکل گیا۔ لگتا تھا کہ وہ زاہدہ کے سامنے سے ہٹ جانا چاہتا ہے کہ مبادا وہ غم و غصے میں کوئی سخت بات کہہ دے۔ ابھی چودھری کو گئے 2-4 منٹ ہوئے تھے کہ شانی کا ایک چچا زاد بھائی طوفانی انداز میں داخل ہوا۔ اس کی عمر 20-22 سال رہی ہوگی۔ اس کے ساتھ ایک ملازم بھی تھا۔ ملازم کے ہاتھ میں ایک دیوہیکل کتے کی زنجیر تھی۔ کتے کی خوفناک سرزبان اس کی تھوڑی پر لٹک رہی تھی۔ ایک تو کتے کی شکل ویسے ہی ڈرونی تھی، دوسرے اس کے تھوبڑے اور گردن پر زخموں کے بہت سے نشان تھے۔ غالباً یہ ان کتوں میں سے تھا جو ریچھوں کے ساتھ لڑائی میں استعمال ہوتے تھے۔ نوجوان چودھری افغان نے زاہدہ کو دیکھا اور پھر سوالے نظروں سے ملازم کو دیکھ کر بولا، یہی عورت ہے وہ؟ ہاں جی۔ چودھری نے زاہدہ کو چوٹی سے پکڑا اور بری طرح جھنجھوڑ کر بولا، کون ہے تو؟ کیا ارادہ تھا؟ میں کیا بکری کی طرح میں کر رہی ہے؟ اس نے زاہدہ کو زور سے دھکا دیا۔ وہ گھوڑے کے ایک دھاتی مجسمے سے ٹکراتی ہوئی دیوار سے جا لگی۔ چوری کے ارادے سے آئی تھی، نوجوان چودھری چنگھاڑا۔ اس سے پہلے کہ زاہدہ جواب میں کچھ کہتی، دیوہیکل بلڈاگ نے زنجیر میں ذرا سی ڈھیل پا کر زاہدہ پر چڑھائی کی۔ اس کی آواز دل دہلا دینے والی تھی۔ زاہدہ کو قمیص کا پلو کتے کے جبڑے میں آیا۔ اس نے ایک ہی جھٹکے میں قمیص کو پلو سے تار تار کر دیا۔ زاہدہ چلائی اور کتے کو خود سے دور رکھنے کی کوشش کی، مگر اس کے جسم میں تو جنگلی شیر کی سی طاقت تھی۔ زاہدہ گر گئی۔ کتا اس کی گردن کی طرف آیا۔ زاہدہ نے اپنے ہاتھوں سے گردن کو ڈھانپا۔ کتے کے بدبودار نوکیلے دان زاہدہ کے ہاتھ کی پوچھ سے ٹکرائے اور کھال کو زخمی کر کے کتے کے محافظ نے کتے کو کھینچنے کی ادھوری کوشش کی۔ زاہدہ کے چلانے، کتے کے شور اور محافظوں کے للکاروں سے چند سیکنڈ کے لیے جیسے ہی قیامت برپا ہو گئی۔ اسی دوران میں چودھری اعجاز تیز قدموں سے اندر داخل ہوا۔ اوئے کیا کرتے ہو؟ پیچھے ہٹو، وہ گرجا۔ محافظ نے زور لگا کر کتے کو زاہدہ سے دور کھینچ لیا۔ نوجوان چودھری افغان بھی ٹھٹک کر چودھری اعجاز کو دیکھنے لگا۔ چودھری اعجاز نے افغان کو زاہدہ سے پیچھے ہٹاتے ہوئے کہا، کچھ نہیں کہنا اسے۔ جو کہنا تھا میں نے خود کہہ لیا ہے، تم نے پوچھ تو لینا تھا مجھ سے۔ لیکن یہ ہے کون؟ چودھری افغان نرم پڑتے ہوئے بولا، بس ہے کوئی، تم باہر جاؤ۔ نوجوان چودھری ملازم اور کتے کے ساتھ باہر نکل گیا۔ چودھری اعجاز نے دروازہ بند کیا۔ کچھ دیر تک زاہدہ کو گھورتا پھر بولا، تو رستم کی بہن ہے، ورنہ اس طرح یہاں گھسنے پر تیرے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا تھا۔ مجھے معاف کر دیں، اب یہ میں چھوڑ، جس طرح آئی ہے اسی طرح واپس چلی جا، یہی ہمارے اور تمہارے حق میں بہتر ہے۔ رستم کو بھی یہی بات سمجھانے کی کوشش کر، جو کچھ ہوا وہ اسے بھول جائے۔ اگر یہ معاملہ کنٹرول میں نہ ہوا تو بہت زیادہ خون خرابہ ہو سکتا ہے۔ مگر میرا بھائی، بس چپ، اس بارے میں ایک لفظ نہیں کہنا۔ چودھری نے شہادت کی انگلی اٹھائی۔ رب کا شکر کر کے میں یہاں تھا اور تو بچ گئی۔ بس اب نکل جا یہاں سے، میں تیرے دوسری قمیص منگواتا ہوں، اسے پہن اور پھوٹ جا خاموشی سے۔ چودھری نے نورے نامی ملازم کو آواز دی۔ نورا اندر داخل ہوا۔ اس مرتبہ دیوہیکل کتا اس کے ساتھ نہیں تھا۔ چودھری نے زاہدہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے نور سے کہا، بی بی کو عزت کے ساتھ گاؤں سے باہر چھوڑاؤ۔ عزت کا لفظ چودھری نے بہت چبا کر کہا تھا۔ اپنا فکرہ مکمل کرتے ہی چودھری دروازے کی طرف بڑھا۔ دروازے پر پہنچ کر پھر وہ واپس آیا۔ اس نے جلتی نظروں سے زاہدہ کو دیکھا اور انگلی اٹھا کر بولا، دیکھ، اپنی عقل کو ہاتھ مار۔ پولیس رستم کے ساتھ ساتھ تجھے تیرے بندے کو بھی کھوجتی پھر رہی ہے۔ اگر تو کہیں پولیس کے ہتھے چڑھ گئی تو قیامت تک نہیں چھوٹ سکے گی۔ چپ کر کے لاہور پہنچ جا اور کہیں چھپ چھپا کے بیٹھ جا۔ چودھری اعجاز کے الفاظ میں طے شلکورے لے رہا تھا۔ اپنی بات ختم کرتے ہی پاؤں پٹکتا ہوا باہر نکل گیا۔ زاہدہ کے لیے قمیص والی بات وہ بھول ہی گیا تھا۔ اس نے نورے کو اس بارے میں کوئی ہدایت نہیں دی۔ نورے نے کرخت لہجے میں کہا، چلو بی بی۔ نورے کے تاثرات گواہ تھے کہ زاہدہ کے پاس باہر جانے کے سوا کوئی راستہ نہیں۔ زاہدہ نے چاروں نچار برقع اوڑھا اور نورے کے ساتھ حویلی کے احاطے میں آئی۔ اس کی پھٹی ہوئی قمیص کا ایک حصہ برقعے کے نیچے سے نکل کر زمین پر گھسٹ رہا تھا اور وہ بیچارگی کی تصویر نظر آتی تھی۔ اس احاطے میں موجود لوگ پرتجسس اور مضحکہ اڑانے والی نظروں سے اسے دیکھنے لگے۔ ان دیکھنے والوں میں 2 آنکھیں حویلی کے سب سے پرانے ملازم بابا خادم حسین کی تھیں۔ پچھلے آدھ پون گھنٹے میں جو کچھ ہوا تھا اس کی نگاہوں کے سامنے ہوا تھا۔
इसे रुस्तम की बड़ी बहन को चौधरी एजाज के हाथों जलील होते देखा था। खादिम हुसैन को सब कुछ मालूम था। वो जानता था कि जाहिदा पर कुत्ता चढ़ाने का ड्रामा भी चौधरी ने खुद ही किया था। इसने पहले अफगन और नूरे को कुत्ते के साथ अंदर भेजा था, फिर जाहिदा का हमदर्द बनकर अंदर चला गया था। जाहिदा जब हवेली में थी तो बाबा खादिम हुसैन इसे बेटे की तरह समझने लगा था। वो भी बाबा की बहुत इज्जत करती थी। खादिम हुसैन हवेली के इन 2-4 अफराद में से एक था जो जानते थे कि आपो जाहिदा और इकराम दरअसल रुस्तम के बहन और बहनोई हैं। अब खादिम हुसैन हवेली की दूसरी मंजिल पर खड़ा था। वो चौधरी की मक्कारी और जाहिदा की दुर्गत देख रहा था। मुलाजिम नूरे के साथ हवेली से बाहर जाती हुई जाहिदा बेचारगी की तस्वीर नजर आती थी। वो मुड़ मुड़कर हवेली की तरफ देखती थी। इसके कदम गालिबन रुकना चाहते थे, मगर सूरत हाल का जबड़ा उसे आगे को धकेल देता था। खादिम हुसैन देखता रहा। वो अपने पांव घसीटती हुई रंगवाली की बिरूनी हदूद तक पहुंच गई। नूरा वापस आ गया। वो सुस्त अंदाज में चलती हुई तांगों के अड्डे की तरफ जाने लगी। मरे को मारे शामदार के मिस्दाकियां जाहिदा के साथ एक और ज्यादती हुई। गांव के आवारा कुत्तों के एक टोली इसके पीछे लग गई। वो खुद को कुत्तों से बचाती हुई खेतों खेतों में घुसी, फिर रास्ते पर आई। वो मुसलसल शोर मचा रहे थे और जाहिदा के पीछे जा रहे थे। एक खुदा तरस राहगीर ने कुत्तों को डरा धमकाकर जाहिदा से दूर किया। वो थकार कर एक कुएं के करीब बनी हुई मुंडेर पर बैठ गई। बुलंदी से खादिम सब कुछ दिखाई दे रहा था। खादिम हुसैन के अंदर कई हफ्तों से जो जंग जारी थी वो जाहिदा की हालत जार देखकर अपने उरूज पर पहुंच गई। खादिम हुसैन को यूं महसूस होने लगा जैसे वो अभी चुप रहा तो इसका कलेजा फट जाएगा। इसने चौधरी मासूम और चौधरी एजाज की खातिर बहुत बर्दाश्त किया था, मगर आज इसकी बर्दाश्त खत्म हो गई थी। इसे लगा जैसे इसकी मोहसिना, इसकी मालिका वड्डी आपा इसके सामने खड़ी है, एक बावकार चौधरानी का मुकम्मल रूप। वो कह रही है, खादिम हुसैन, क्या आज भी चुप रहोगे? क्या आज भी अपने बंद होठों का ताला नहीं खोलोगे? वो बेकरार होकर अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। वो सीढ़ियाँ उतरा, अहाते से गुजरा और कुएं की तरफ चल दिया, जहाँ एक नामुराद बहन अपने भाई के लिए कुछ कर गुजरने की ख्वाहिश लिए एक दरख्त तले बैठी थी। खादिम हुसैन इसके पास पहुंचा और इसकी सूरत देखकर बुरी तरह चौंक गई। वो इर्द गिर्द कोई नहीं था। एक सनसनाती दोपहर है तो स्कूत तारी कर रखा था। वो सिसक उठी, बाबा ये देखो हमारे साथ क्या हो रहा है। मैंने सब देखा है धीरानी, मैं सब देख रहा हूँ। खादिम हुसैन ने गुलूगीर आवाज़ में कहा और बेसाख्ता जाहिदा के चेहरे पर हाथ फेरा। जाहिदा की आंखों में आंसू थे, मगर इसके चेहरे पर खौफ नहीं था। आखिर वो रुस्तम की बहन थी। वो इतनी जल्दी हार मानने वाली नहीं थी। वो कराकर बोली, बाबा मेरा भाई रुस्तम दुखी है। मैं तुम्हें क्या बताऊँ वो किस मुसीबत में फंस गया है। शायद तुम्हें थोड़ा बहुत पता ही हो। वो छोटी चौधरानी, मेरा मतलब है छोटी चौधरानी और वो। जाहिदा हकला कर रह गई। बाबा खादिम हुसैन ने इस बात में सर हिलाया। मुझे कुछ बताने की लोड़ नहीं बेटी, मैं इस बारे में बहुत कुछ जानता हूँ और बहुत कुछ ऐसा भी है जो मेरे सिवा और कोई नहीं जानता। कोई नहीं जानता। खादिम की आवाज़ भर्रा गई। बाबा खादिम हुसैन, अगर मेरे भाई के लिए कुछ कर सकते तो करो। मैं एक बार, सिर्फ एक बार छोटी चौधरानी से मिलना चाहती हूँ, उन्हीं से बात करना चाहती हूँ। मुझे पता है बेटी, तूने इसे क्या कहना है। तू ऐसा कर, तू ये सब कुछ मुझ पर छोड़ दे। तू इसी तरह वापस चली जा, बिल्कुल बेफिक्र होकर, बिल्कुल सुकून के साथ। तेरी जगह अब मैं शानी बीबी से बात करूँगा। मैं इसे सब बताऊँगा, सब कुछ। मैं इसकी आंखें खोलूँगा और इसे सब कुछ भी बताऊँगा जो भी तेरे साथ हुआ। अब मैं और चुप नहीं रहूँगा, चाहे इसके बदले मेरी जान ही चली जाए। खादिम हुसैन की बूढ़ी आंखों से बाकायदा आंसू गिरने लगे। इन घने दरख्तों तले बाबा खादिम हुसैन और जाहिदा के दरमियान बस 8-10 मिनट की बात हुई। ये बड़ी जज्बाती गुफ्तगू थी। इस गुफ्तगू में खादिम हुसैन ने जाहिदा को बता दिया कि वो इन सारी गलत फहमियों से बाखबर है जो जानबूझकर रुस्तम और शानी बीबी के दरमियान पैदा की जा रही है। वो अब तक खामोश रहा है, लेकिन अब इसमें खामोशी का अजाला करेगा। खादिम हुसैन ने बड़ी दानाई से जाहिदा को वापस लाहौर जाने के लिए न सिर्फ आमादा कर लिया, बल्कि इसके लिए तांगे का इंतजाम भी कर दिया। जाहिदा की वापसी के करीबन 2 घंटे बाद खादिम हुसैन एक बंद कमरे में शानी के सामने बैठा था। इसकी सफ़ेदी माल दाढ़ी आंसू से भीगी हुई थी। वो अजीब अंदाज में अपनी छोटी बीबी की तरफ देखता जा रहा था। ऐसे क्या देख रहे हो बाबा? शानी ने पूछा। तू कितनी जल्दी बड़ी हो गई है, लगता है अभी कल की बात है जब मैं तुझे गोद में उठाए इस हवेली के बरांडों में घुमा करता था। बाबा क्या आज कोई ख़ास बात हुई है? वो दुखी नज़र आ रहे हो। हाँ शानी बीबी, आज बहुत ख़ास बात हुई है। आज मैंने एक बहन को अपने भाई के लिए इस तरह तड़पते देखा है कि मेरा कलेजा फट गया है। आज मैंने भी अपने अंदर के डर और मजबूरी को मार दिया है। तुम कहना क्या चाहते हो बाबा? खादिम हुसैन ने मुहताज नज़रों से चारों तरफ देखा और धीमी आवाज़ में बोला, मैं ये कहना चाहता हूँ छोटी बीबी कि आपके आले दवाले साजिश हो रही है। आपसे झूठ बोला जा रहा है, आपको धोखे में रखा जा रहा है। कौन कर रहा है ऐसा? छोटा मुंह और बड़ी बात है बीबी, लेकिन कह वही रहा हूँ जो हक है। मुझे पता है कि आपको सब कुछ बताने के बाद मैं जिंदा रहूं या नहीं, लेकिन अब मैं चुप और नहीं रह सकता। पहेलियां ना भुजवाओ बाबा, तुम किसकी बात कर रहे हो? शानी ने लर्जा लहजे में पूछा।
میں آپ کے خالو اعجاز کی بات کر رہا ہوں بیبی۔ وہ آپ صرف چودھری معصوم سے بھی بہت کچھ چھپا رہے ہیں، دھوکہ دے رہے ہیں۔ اچانک ہی جیسے ایک بڑا شیشہ چھناکے سے شانی کے سر پر ٹوٹا۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو بابا؟ سچ کڑوا ہے بیبی، لیکن یہی سچ ہے۔ خادم حسین بھرائی آواز میں بولا۔ میرے دل پر اس معاملے کا بہت بڑا بوجھ ہے بیبی، کیونکہ میں خود بھی اس گناہ میں شریک رہا ہوں۔ پتہ نہیں قیامت کے دن اپنے مالکین کو کیا منہ دکھاؤں گا۔ بابا مجھے اس طرح بتاؤ کہ میں کچھ سمجھ سکوں۔ شانی کراہی۔ خادم حسین نے گہری سانس لی۔ چھوٹی بیبی، چودھری اعجاز آپ کو رستم سیال سے دور رکھنے کی ہر جائز اور ناجائز کوشش کر رہے ہیں۔ وہ اب ہر حد سے گزرے ہوئے ہیں۔ لاہور سے آپ کو جان بوجھ کر اچانک یہاں لایا گیا تھا۔ لاہور سے آنے کے بعد آپ رستم کے لیے جتنے پیغام میرے ذریعے پہنچاتی رہی، ان میں سے کوئی بھی رستم تک نہیں پہنچا۔ یہ پیغام پہنچائے بغیر ہی میں اپنا منہ کالا لے کر آپ کے پاس آتا رہا ہوں اور جھوٹ پکتا رہا ہوں۔ شانی کے چہرے کا رنگ زرد ہو گیا۔ خادم حسین بات جاری رکھتے بولا، آپ کو یہ بھی پتہ نہیں ہوگا کہ میں صرف آپ کا سامان واپس لانے کے لیے لاہور گیا تھا اور مجھے بھیجنے والے چودھری اعجاز تھے۔ اسی طرح آپ کو یہ بھی معلوم نہیں کہ حویلی کا ٹیلی فون ہر وقت خراب کیوں رہتا ہے۔ یہ بھی آپ کو رستم سے دور رکھنے کے لیے ہے۔ جب چودھری اعجاز کی مرضی ہوتی ہے فون ٹھیک ہو جاتا ہے۔ شانی سناٹے کے عالم میں سن رہی تھی۔ اس کا دل شدت سے دھڑکنے لگا۔ خادم حسین اپنے صافے سے آنسو پوچھ کر بولا، رستم سے چودھری اعجاز کا رویہ بہت کرخت رہا ہے۔ ایک دو باتیں تو خود میں نے اپنے کانوں سے سنی ہے۔ شروع میں رستم برداشت کرتا رہا، مگر پھر اس کے بس میں نہ رہا اور وزیری گاؤں والا تھپڑ والا واقعہ ہو گیا۔ مگر بابا کچھ بھی ہے، اس واقعے کے بعد رستم کو معاوضہ تو کرنی چاہیے تھی، یا کم از کم وہ۔ آپ کو کچھ پتہ نہیں چھوٹی بیبی، یہاں کیا ہو رہا ہے؟ خادم حسین نے تیزی سے شانی کی بات کاٹی۔ آپ کو کچھ پتہ نہیں؟ آپ سنیں گی تو حیران رہ جائیں گی۔ خادم کی آواز میں کرب تھا۔ مجھے بتاؤ، مجھے خود بھی لگ رہا ہے کہ میرے ارد گرد کچھ ہو رہا ہے۔ خادم حسین نے ایک بار پھر احتیاط سے دائیں دیکھا، پھر اپنی آواز کو مزید پست کرتے ہوئے کہا، میں نے آپ سے غلط نہیں بولا کہ رستم کی دشمنی میں چودھری اعجاز ہر حد سے گزرے ہوئے ہیں۔ آپ کو ان میاں بیوی کا پتہ ہے نا، جو مہمان خانے میں اعجاز صاحب کے مہمان ٹھہرے ہوئے ہیں؟ شانی نے اس بات میں سر ہلایا۔ آپ جانتی ہیں وہ کون ہے؟ اس بار شانی نے نفی میں جواب دیا۔ خادم حسین بولا، آپ نے انہیں دیکھا ہوا ہے، مگر آپ بھول گئی ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا، آپ وزیری گاؤں میں چودھری شاپ کے بیٹے کی شادی پر گئی تھی۔ وہاں تھیٹر لگایا گیا تھا اور کچھ ایکٹر نقلیں اتار کر لوگوں کو ہنسا رہے تھے۔ ہاں، وہ ورائٹی شو تھا۔ لاہور سے اداکار آئے ہوئے تھے۔ یہ میاں بیوی ان ایکٹروں میں سے ہیں۔ یہ آوازوں کی نقلیں اتارنے میں ماہر ہیں۔ عورت کا نام نائلہ ہے۔ کچھ ہفتے پہلے اعجاز صاحب نے نائلہ کو آپ کی آواز کی کیسٹ دی تھی اور اس سے کہا تھا کہ وہ آپ کی آواز بنانے کی مشق کرے۔ جہاں تک میں جانتا ہوں، اعجاز صاحب نے اس کام کے لیے نائلہ اس کے بندے کو بہت سا روپیہ بھی دیا ہے۔ خادم حسین کی آواز لرز رہی تھی۔ شانی کی آنکھیں حیرت سے کچھ اور کھل گئی۔ وہ غیر یقینی نظروں سے خادم حسین کو دیکھتی رہی۔ بابا تم کیا کہنا چاہ رہے ہو؟ اس نے سرسراتی آواز میں پوچھا۔ میں آپ کو سنی باتیں نہیں بتا رہا، وہی کچھ بتا رہا ہوں جو میں نے خود دیکھا اور سنا ہے۔ مجھے بہت اچھی طرح یاد ہے کہ وہ نائلہ نام کی عورت آپ کی جگہ رستم اور اس کے دوستوں سے بات کرتی رہی ہے۔ بہت ممکن ہے کہ چودھری اعجاز والے واقعے کے بعد بھی رستم نے معافی مانگنے کے لیے آپ کو فون کیا ہو، مگر اس کا جواب اس عورت نے اس طرح دیا ہوگا کہ رستم کو پھر بات کرنے کی ہمت نہیں ہوئی ہوگی۔ ایک مرتبہ میں نے اسے خود بھی فون کرتے سن چکا ہوں۔ وہ رستم کے کسی دوست سے بڑی بدتمیزی کے ساتھ بول رہی تھی۔ اس کی آواز آپ سے اتنی ملتی تھی کہ آپ خود بھی سنتی تو حیران رہ جاتی۔ ایسے لگتا تھا کہ بس آپ ہی بول رہی ہیں۔ شانی پتھر کی طرح ساکت بیٹھی رہی۔ اس میں جیسے بولنے کی سکت ہی نہیں رہی تھی۔ جو کچھ خادم حسین بتا رہا تھا وہ ناقابل یقین تھا، مگر شانی کا دل گواہی دے رہا تھا کہ یہ جھوٹ نہیں ہے۔ ایک دم شانی کی آنکھوں میں بہت سے آنسو جمع ہو گئے۔ تو کیا اسے رستم ایک دم لا تعلق ہو گیا تھا، اس قدر بے حس بن گیا تھا؟ خادم حسین نے صافے سے اپنے آنسو پوچھتے ہوئے کہا، رستم کی بہن نے بتایا کہ وہ بہت کچھ دکھی ہے۔ اس کا دکھ دیکھا نہیں جاتا۔ وہ اپنے آپ سے بالکل بھی بے پرواہ ہو گیا ہے، جیسے مرنے کے لیے موقع ڈھونڈتا پھرتا ہے۔ یہ اوپر نیچے جو وارداتیں ہو رہی ہیں، ان سے ہی اندازہ ہو جاتا ہے کہ وہ مرنے مارنے پر آ گیا ہے، جو لگتا ہے کہ اگلے چند دن میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ شانی نے خشک لبوں پر زبان پھیرتے ہوئے خادم حسین سے پوچھا، آپ و زاہدہ آپ کو کہاں ملی تھی؟ خادم حسین کچھ بھی نہ چھپانے کا ارادہ کیے ہوئے تھا۔ اس نے شانی کو مختصر الفاظ میں وہ سب کچھ بتا دیا جو تقریباً 2.5 گھنٹے پہلے حویلی کے احاطے میں رستم کی بڑی بہن کے ساتھ ہوا تھا۔ شانی پوری جان سے تڑپ گئی۔ سارے حالات کی ایک دھندلی سی تصویر اس کی نگاہوں کے سامنے گھومنے لگی۔ اس تصویر میں خالو اعجاز کا چہرہ یوں ابھر کر سامنے آیا تھا کہ شانی سکتے میں رہ گئی۔ خالو اعجاز کے حوالے سے کچھ معاملات اسے پہلے بھی الجھاتے رہے تھے۔ اسے لگتا تھا کہ خالو اعجاز میں بڑی تیزی سے کچھ تبدیلی آئی ہیں، مگر اب تو صورتحال اتنی شدت سے محسوس ہوئی کہ اس کے جسم کی کومل رگیں ٹوٹنے لگی۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ کچھ دیر تک اس کی آنکھوں میں آنسو تیرتے رہے، پھر وہ راہداری کے اس حصے کی طرف بڑھی جہاں خالو اعجاز کے کمرے کے سامنے ٹیلی فون سیٹ پڑا رہتا تھا۔
ان دنوں لائن ٹھیک تھی، اتفاقاً خالو اعجاز بھی گھر میں نہیں تھے۔ شانی نے چڑی سانسوں اور کانپتی انگلیوں کے ساتھ لاہور میں رستم اور ناصر کی قیامگاہ کا نمبر ملانا شروع کیا۔ بہت دیر تک بیل ہوتی رہی، پھر اسے خانسامہ ظفر احمد کی جانی پہچانی آواز سنائی دی۔ کون؟ رستم صاحب کہاں ہے؟ شانی نے پوچھا۔ آپ کون ہیں؟ خانسامہ ظفر شانی کی آواز پہچاننے میں ناکام رہا تھا۔ میں ان کی عزیز ہوں، ان سے بات کرا دیں۔ رستم صاحب تو یہاں سے جا چکے ہیں۔ کہاں؟ کچھ پتہ نہیں ہے جی، کئی دن ہو گئے ہیں۔ اور ان کے دوست وغیرہ؟ وہ بھی سب چلے گئے ہیں، بلکہ میں تھوڑی دیر میں جا رہا ہوں۔ مگر آپ ان کی کیا لگتی ہیں؟ آخر میں شاید ظفر کو احساس ہو رہا تھا کہ کچھ زیادہ ہی بول رہا ہے۔ اسی دوران میں شانی کو خالو اعجاز کی بھاری بھرکم آواز سنائی دی۔ وہ کسی ملازم سے باتیں کرتے ہوئے اسی طرف آ رہے تھے۔ شانی نے فون بند کر دیا، اپنے کمرے میں آ کر دروازے کو اندر سے کنڈی چڑھا دی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تیر رہے تھے۔ ظفر احمد نے بتایا تھا کہ رستم کے ساتھی لاہور والی کوٹھی سے جا چکے ہیں۔ غالباً وہ ٹھیک ہی کہہ رہا تھا، مگر وہاں سے کم از کم یہ تو پتہ چل سکتا تھا کہ وہ کہاں گئے ہیں۔ شانی نے فیصلہ کیا کہ وہ لاہور جائے گی، ابھی اور اسی وقت۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ معزز سامعین حضرات، شانی اور رستم کی یہ کہانی ابھی جاری ہے۔ بقیہ واقعات اگلی قسط میں۔ دیکھتے رہیے اردو داستان۔ اللہ حافظ۔